शुरू करता हूँ रब्बे करीम के नाम से जिसके कब्जे में मेरी और आपकी जान है। लाइव प्रोग्राम अवाम की बात लिया टीवी एचडी से पेश खिदमत है। मैं हूँ आपका मेजबान राना सुल्तान महमूद अख्तर। इस प्रोग्राम को तमाम सुनते और देखते दोस्तों को राना सुल्तान महमूद अख्तर का सलाम। आज के इस प्रोग्राम में तशरीफ रखते हैं जनाब सरदार मंजूर हुसैन खां मीरानी बलोच, साबिक जिला मेंबर जिला कौंसल लिया। और सबसे पहले तो मैं उनको इस प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ कि इस मसरूफ तरीन दौर में वो हमारे लिए वक्त निकालते हैं और हमें जो है वो अपने आरा से और मुशावरत से और लोगों के मसाइल से आगाह करते हैं। मैं उनका इंतहाई मशकूर हूँ, बहुत ज़्यादा उनका मैं शुक्र अदा करता हूँ। दूसरी बात यह है कि जहाँ तक खान साहब के तारुफ का ताल्लुक है, खान साहब हमारे ज़िला लिया की एक माशाल्लाह भारी भरकम शख्सियत हैं और सियासी और समाजी शख्सियत है और आम आदमी के मसाइल को अच्छी तरह समझते हैं और लोगों के जो है काम भी आते हैं। जहाँ तक खान साहब के सियासी तजर्बे का ताल्लुक है, पुराने जो है दोस्त हैं हमारे, इनका गहरा ताल्लुक है आवाम से। तो हमारा जो प्रोग्राम है वो है अवाम की बात, तो हमने अवाम की बात यहाँ करनी है। इसलिए खान साहब का अगर मैं तारुफ करूँगा तो मेरे 30 मिनट तो यहीं लग जाएंगे। मैं आपके दरमियान और इनके दरमियान ज़्यादा हायल नहीं होना चाहता, तो मैं खान साहब के पास आपको लिए जाता हूँ। खान साहब, गुजारिश ये है कि ये इस वक्त जो हम ये प्रोग्राम कर रहे हैं, ये सोशल मीडिया, ये डिजिटल मीडिया, इससे पहले प्रिंट मीडिया होता था, इलेक्ट्रिकल मीडिया होता था, अब ये सोशल और डिजिटल मीडिया का दौर है। तो पहले तो आप ये बताएं कि सर ये सोशल मीडिया या डिजिटल मीडिया अवाम के लिए जो है ये फायदेमंद है, नुकसानदेह है, इसके क्या फायदे हैं, इसका क्या नुकसान है सर? जनाब खान साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। जनाब राणा सुल्तान महमूद अख्तर साहब किसी तहर्रुफ के मोहताज नहीं हैं। सारी ज़िंदगी इन्होंने तदरीसी फरीज़े सर अंजाम दिए हैं, बच्चों को तालीम दी, उनको रहना उठना बैठना सिखाते रहे और मुआशरे की बहबूद के लिए हमेशा काम करते रहे। अब भी इन्होंने अपनी वो रिवायत जारी रखी हुई है। इसके साथ जनाब अब्दुर्रहमान फरीदी साहब ये भी अपने फील्ड में आवाम के लिए जो कुछ कर सकते हैं उससे बेहतर कर रहे हैं। मैं इन दोनों साहबान का मशकूर हूँ कि मुझे मौका बख्शा है कि मैं अपनी गुजारिशात आप तक पहुँचा सकूँ। जहाँ तक राणा साहब ने इरशाद फरमाया सोशल मीडिया, डिजिटल मीडिया या क्या, मैं आप लोगों को ये गुजारिश करूं कि जब पीएनए की तहरीक चली थी जी, उस वक्त सिर्फ प्रिंट मीडिया हुआ करता था, ना मोबाइल होते थे, ना सोशल मीडिया होता था, टीवी कहीं कहीं होता था, अक्सर जगहों पे टीवी नहीं होता था। उस वक्त की हुकूमत ने प्रिंट मीडिया पे पाबंदी लगा दी, कोई खबर पीएनए के मुतल्लिक या तहरीक के मुतल्लिक शायद नहीं होती थी। लेकिन लोगों ने वो दूसरा जरिया अख्तियार करना शुरू कर दिया। उस वक़्त मुशैद हुसैन सैयद साहब जी,
BBC के नुमाइंदा होते थे, और हर शख्स BBC की खबरें सुनने के लिए 50-50, 100-100 आदमी इकट्ठे हो जाते रेडियो के पास कि क्या प्रोग्राम मिलता है, क्या खबर आई है। तो चाहे खबर वो सच्ची हो या झूठी हो, जब लोगों के पास तस्दीक करने का और कोई जरिया ही ना हो तो फिर लोग उसी खबर पे यकीन कर लेते हैं जो उनको मिल रही होती है। जी। खैर वो प्रोग्राम मुशाहिद हुसैन सैयद देते और पूरी तहरीक उसके मुताबिक चलती रहती। फिर जब ज्यादा पाबंदियां बनी तो एक ही ऐलान हुआ कि प्रोग्राम का इंतजार ना किया जाए, 5 बजे शाम को तमाम दुकानें, कारोबारी सेंटर बंद हो जाएं और जुलूस निकल पड़े। तो लोग फिर टीवी अपना BBC का इंतजार भी नहीं करते थे, जो खबर उनको मिली उसके मुताबिक तहरीक चलाई रखी उन्होंने। तो रिजल्ट आप लोगों के सामने है। पाबंदियां लगाने से कभी फायदा नहीं होता। पाबंदी लगाने से गैर मुसद्दक़ा खबरों पे अवाम एतमाद कर लेते हैं। अगर पाबंदी ना हो तो लोग रेफरेंस देते हैं कि फला चैनल ये खबर दे रहा था, फला ये तो खबर दे रहा था, या फला अखबार ये खबर दे रहा था। तो लोग फिर उसका मुवाजना करते हैं, कोशिश करते हैं कि सही खबर कौन सी है, क्योंकि उनको खबरें मुख्तलिफ जराया से मिल रही होती हैं। जब मुख्तलिफ जराया से खबरें मिलने बंद हो जाएं तो एक ही जरिया हो या महदूद जरिया हो तो उस पर चाहे गलत भी खबर आ जाए लोग उस पर एतबार कर लेते हैं। सोशल मीडिया ने यहाँ क्या पूरी दुनिया में अवाम तक रसाई हासिल की। इसमें अच्छी खबर हो अवाम के लिए, हुकूमतों के लिए फायदेमंद होती है। अगर कोई बुरे पोस्टें लगाए, कोई बुरे ख्यालात का इजहार करे तो उसके लिए ऑलरेडी भी कावानीन मौजूद हैं और हमेशा होते हैं। लेकिन यकसर पाबंदी लगाना मैं मुनासिब नहीं समझता कि लोगों को कई जराए से खबर की तस्दीक करने की सहूलत होनी चाहिए, और जितना पाबंदी लगाएंगे उतना ही नुकसान होगा। तो इसलिए बेहतर ये है कि कंट्रोल जरूर किया जाए इस हद तक कि लोगों के बुनियादी हकूक मुतासर न हो। बुनियादी हकूक के मुतल्लिक जो खबरें हों उनको न रोका जाए, और जितने गलत प्रोग्राम होते हैं जो वो होते हैं, अब हुकूमत के पास अख्तियारात हैं, कवानीन मौजूद हैं, उनके मुताबिक कार्रवाई कर सकते हैं। तो लिहाजा मैं तो कम अज कम इसके हक में नहीं हूँ, और सजा ऐसी रखनी चाहिए कि गलत आदमी भी फंस जाए, बेगुनाह फंस जाए तो उसका कौन जिम्मेदार होगा। हमारे मुल्क में बेगुनाह कितने होते हैं जिनको सजाएं मिलती हैं, कितना हमारे कवानीन पे अमल दरामद होता है, हमारा अदालती निज़ाम कितना मजबूत है कि हम ऐसी सख्ती करें कि और ये यकीन कर लें कि किसी शख्स को जो भी सजा दी जाएगी वो वाकई मुजरम होगा। मुजरम नहीं होते फिर भी सजा मिल जाती है, मुजरम होते हैं वो छूट जाते हैं, बेइज्जत बरी हो जाते हैं। तो पहले हमें अपने अदालती निज़ाम को तो देखना चाहिए कि हम ऐसी पाबंदियां लगाएं कि अदालती निज़ाम उस पर चल के कहीं बेगुनाहों को रगड़ा न दे दे। तो इसलिए राणा साहब मैं समझता हूँ कि ये काम सोच समझ के करने चाहिए, और पहले पाबंदी ना लगाई जाए, अगर लगाई जाए तो उसके सही और गलत होने के कोई जराए होने चाहिए। अगर कोई बंदा गलत खबर देता हुआ गलत रिपोर्ट करता है, एजेंसी का बंदा, उसमें बेगुनाह बंदा चलान होता है या सजा होता है और साबित हो जाता है ऐसा है, तो फिर कानून में उसके लिए भी सजा रखी जाए कि उसने क्यों गलत खबर दी, क्यों गलत रिपोर्ट दी, कि एक बेगुनाह आदमी उसकी गलत खबर, गलत रिपोर्टिंग की वजह से कैद में चला गया या इतने साल सजा हो गई उसको। तो दोनों चीजों को लाजम बराबर रखा जाए। ये नहीं कि एक तरफा ट्रैफिक हो कि सिर्फ ये हो कि जो भी जिसके खिलाफ भी रिपोर्ट है जो भी है भाई उसको लटका दो, नहीं, ये नहीं होना चाहिए, बल्कि बुनियादी हकूक का ख्याल रखना चाहिए। अच्छा खान साहब, ये हमारा जो मुल्क है पाकिस्तान, ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है। यहाँ पर जो है ना, अब ये बात जो है अभी आपको मैं ये मतलब अर्ज कर रहा था कि
اب ہماری جو گورنمنٹ ہے اس کی طرف سے پیکا ایکٹ جو ہے وہ انہوں نے نافذ کر دیا. تو میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کیا یہ جو پیکا ایکٹ ہے یہ ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے؟ یہ اس کا یوں سمجھیں کہ اس کا جو ہے مثبت کون سا اچھا پہلو ہے؟ کیا یہ ہونا بھی چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے؟ پہلے اس کا جواب. جناب رانا صاحب، ہم جب تک بین الاقوامی حالات کے مطابق نہیں چلیں گے تو ترقی کیسے کریں گے؟ ہم یہ کہیں کہ ہمیں کسی سے بھی کہیں سے بھی کوئی خبر نہ آئے، ہمیں یہ پتہ نہ چلے کہ دنیا میں کیا ہو رہا ہے، تو ہم اپنے حالات کیسے ٹھیک کریں گے؟ ہم اپنی اصلاح کیسے کریں گے جب تک ہمیں معلومات نہیں ملیں گی؟ ایسے قوانین نہیں ہونے چاہیے. جو قوانین موجود ہیں اگر ان کے مطابق بھی صحیح اس بندے کو سزا دی جائے تو آسانی سے حالات کو بہتر کیا جا سکتا ہے. پابندی لگانے سے کوئی مسائل حل نہیں ہو سکتے. جیسے آپ کو میں مثال دوں، بلوچستان کا علاقہ ہے، جنرل ضیاء الحق صاحب سے لے کر آج تک یہی ایک کام چلا آ رہا ہے کہ حکومت کی رٹ قائم کرنی ہے، اور اسی کام میں روزانہ سنتے ہیں آج اتنے فوجی شہید ہو گئے، آج اتنے وہ طالبان کہیں یا جو بھی ان کو نام دیں وہ مارے گئے ہیں. لیکن وہ ہماری جو حکومتی ریٹ ہے وہ تو ابھی تک اتنا عرصہ گزر گیا طویل، وہ تو قائم نہیں ہو سکی. ہم اپنے مقصد میں کامیاب تو نہیں ہو سکے. اس لیے ہمیں سوچنا چاہیے کہ ایسا طریقہ استعمال کریں جیسے اپنے مقصد میں کامیاب ہوں. عقل مندوں کی ایک مثال ہے کہ سانپ بھی مر جائے لاٹھی بھی بچ جائے. ہم یہ نہ کریں سانپ کو جو مارے اپنی لاٹھی بھی گنوا بیٹھیں، تو اس کا کیا فائدہ ہوا؟ سانپ مر گیا، ہماری طاقت بھی ختم ہو گئی. ہمیں اپنی طاقت کو بچا کے سانپ کو مارنا چاہیے. ایسے قوانین لانا چاہیے، ایسے حالات پیدا کرنے چاہیے، لوگوں کے دلوں کے اندر بسنا چاہیے. نفرت جتنی پیدا ہوگی اتنی ملک اور قوم کے لیے نقصان دہ ہے. نفرت سب سے ظالم وہ کیا کہتے ہیں اس کو قانون ہے یا قانون قدرت اس کو سمجھ رہے ہیں کہ وہ نسل در نسل چلتا ہے. ایک کا باپ جو مر گیا ہے نا، اس کا پوتا پڑ پوتا وہ کہتے حوالہ دیتے ہیں کہ ہمارے دادے کے ساتھ یہ ہوا تھا، ہمارے چچا کے ساتھ یہ ہوا تھا. تو ہم عوام میں اگر نفرت پیدا کرتے رہیں گے تو کیسے عوام کو اپنے ساتھ ملائیں گے؟ اس لیے ہمیں رائے عامہ کا بھی احترام کرنا چاہیے کہ رائے عامہ کیا کہتی ہے، تاکہ ہمارے حالات پرسکون رہیں. اور میری یہی گزارش ہوگی ارباب اختیار سے، ٹھیک ہے آپ کنٹرول کریں لیکن سب سے زیادہ کوشش یہی کریں کہ لوگوں کو اعتماد میں لیں. میں آپ کو عرض کروں رانا صاحب، جی یہی قبائلی علاقے میں انگریز ناکام ہو گیا تھا. جی تمام تر قوانین، کالے پانی، پتہ نہیں کیا کیا قانون آئے تھے اس وقت. کالے پانی بھیج دیا کرتے تھے لوگوں کو، وہ پتہ نہیں وہ کیا ہوتا تھا کالا پانی. لیکن کچھ نہ ہوا، قبائلی علاقے میں انگریز ناکام ہوا. آخر وہ ایک افسر لے آئے جس کا نام تھا کپتان سنڈے مین. جی وہ سنڈے مین جب یہاں آیا تو جتنی پابندیاں تھیں اس نے ختم کر دی. وہ خود لوگوں کے پاس چلا جاتا، جو ملک ہوتے ہیں پشتون قوم میں ان کے پاس چلا جاتا، جو بلوچوں کے سردار ہوتے تھے ان کے پاس چلا جاتا، عوام میں چلا جاتا، لوگوں کے پاس راتیں گزارتا، کھانا اکٹھے بیٹھ کے کھاتا. ان کو اتنا اعتماد میں لیا اس نے کہ اس نے وہ مقاصد حاصل کر لیے جو مدت سے انگریز حاصل نہیں کر سکا تھا. کس سے؟ کہ حسن سلوک سے. حضور پاک نے بھی ہمیں حکم دیا ہے کہ حسن سلوک سے کام کریں. ہم کسی کو دبا کے اپنا نہیں بنا سکتے. ہم اس کو وقتی طور پر رگڑ تو سکتے ہیں لیکن اس کے دل میں اپنی محبت تو پیدا نہیں ہو سکتی. وہ بھی ہم سے نفرت کرتا ہے، اس کی آنے والی نسلیں بھی نفرت کرتی ہیں. تو ہر صورت میں نفرت سے محفوظ رہنا چاہیے. ایسے اقدامات کرنا چاہیے جن کو عوام قبول کرے. عوام جبر تشدد کو قبول نہیں کرتی. عوام کو برات دیں، ان کے مسائل حل کریں، اپنے ساتھ ملیں، پھر آپ کامیاب ہو سکتے ہیں. جی بالکل خان صاحب درست فرما رہے تھے کہ بھی یہ جمہوری انداز سے
آپ اگر یہ جو ہے پیکا ایکٹ پر عمل درآمد کرانا چاہتے ہیں، لانا بھی چاہتے ہیں، تو پھر وہ اس کے جو اسٹیک ہولڈر ہیں ان کو ساتھ آپ بٹھائیں اور ان کے ساتھ معاملات جو ہے نا وہ بہتر کریں، اور جو لوگ نظریہ پاکستان یا اداروں کے خلاف یا قوم کے خلاف کوئی بات کرتے ہیں، یا مطلب یہ ہے کہ غلط پوسٹیں لگاتے ہیں یا مذہبی منافقت پیدا کرتے ہیں، تو ان لوگوں کے لیے جو ہے نا پھر آپ قانون بنائیں، لیکن یہ ہے کہ ان کو صحافی صاحبان کو بھی اور تمام سٹیک ہولڈر جو سول سوسائٹی ہے وہ اس کو بھی کم از کم آپ اعتماد میں لیں، اور اعتماد میں لے کر پھر آپ بشک جو ہے نا یہ پیکا ایکٹ ضرور بننا چاہیے۔ یہ سوشل میڈیا اور ڈیجیٹل میڈیا جو ہے یہ کنٹرول تو ہونا چاہیے، لیکن یہ ہے کہ خان صاحب صحیح فرما رہے ہیں کہ جب تک آپ جو ہے ان اسٹیک ہولڈر کو جب تک آپ ساتھ نہیں ملائیں گے اس وقت تک اس کے جو نتائج ہیں وہ بہتر نہیں ہوں گے، اور اس طرح سوسائٹی کے اندر، ہمارے معاشرے کے اندر جو ہے اس میں جو منفی اور مثبت دونوں پہلو سے جو ہے یہ اس وقت تک آپ کامیاب نہیں ہیں۔ اچھا خان صاحب، یہ تو خیر بات بہت اچھی آپ نے کی ہے، ہونا بھی ایسے ہی چاہیے کہ نفرت نہیں ہونی چاہیے۔ ہمارا جو ملک ہے وہ تو ویسے بھی اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، اور پھر یہ ڈیموکریسی کا مطلب یہ ہے ڈیموکریسی، گورنمنٹ آف دا پیپل، ٹو دا پیپل، فار دا پیپل۔ تو یہ تو جمہوریت میں تو بات یہ ہے کہ لوگوں کو ساتھ لے کر چلنا چاہیے، حیات لے کے چلے، کائنات لے کے چلو، چلو تو سبھی کو ساتھ لے کے چلو۔ تو اب یہ ہمارے ریاست پاکستان میں ریونیو کے بارے میں آپ کیا سمجھتے ہیں؟ جو محکمہ ریونیو ہے اس کی یہ کیا کر رہا ہے، اس کی کیا صورتحال ہے؟ جناب رانا صاحب، پہلے اس خطے میں جائیداد کا کوئی ریکارڈ نہیں ہوتا تھا، جی جس کا ڈنڈا، جس کی لاٹھی اس کی بحث، ایک قبیلہ قابض ہوتا، اس سے بڑا قبیلہ آ جاتا، اس کو آگے بھگا دیتا، وہ وہاں قابض ہو جاتا، کوئی ریکارڈ نہیں ہوتا تھا۔ جی 1878 میں جی بندوبست پھیلی ہوئی، اچھا جی ریکارڈ مرتب کیا گیا، تو اس کو کہتے ہیں ریونیو ریکارڈ، کہ ہر ایک کی ملکیت سرکاری ریکارڈ میں آ گئی کہ فلاں موضع، فلاں جگہ یا فلاں، اس وقت چیک نہیں ہوتے تھے، تو فلاں کی اتنی ملکیت ہے، کھاتے نمبر، جو پورا ریکارڈ تیار ہوا۔ جی اس وقت مجھے یاد ہے، جی میں چھوٹا ہوتا تھا تو میرے والد صاحب کے پاس یہ اے سی صاحبان یا اے ڈی سی ہوتے تھے، استعمال والے ڈی سی ہوتے تھے، وہاں ہمارے یہاں کہیں ہم کرتے تھے۔ ایک مرتبہ ایک اے ڈی سی آیا مظفر گڑھ سے، جی اس کو آتے ہی یہ اطلاع ملی کہ فوراً واپس پہنچو، وہ واپس چلا گیا۔ جی اس نے اپنا، اس کا نائٹ سٹے تھا، جی کیونکہ ریکارڈ کے مطابق اس نے نائٹ سٹے وہاں نہیں کیا تھا، اس نے دوبارہ اپنا پروگرام رکھا، نائٹ سٹے پورا کیا، جی قواعد کی پابندی کی۔ ایک ڈپٹی کمشنر کاسٹ کی پڑتال کر رہا تھا، انگریز تھا، جی پانی گڑھا نیچا تھا، اس میں پانی تھا، ریکارڈ کے مطابق کانگو پٹواری تحصیلدار بتا رہے تھے یہیں پتھر ہے، یعنی مستقل موقع ہے۔ اس نے پٹواری کو کہا وہاں جا کے کھڑے ہو جاؤ اس کے اوپر، وہاں کھڑا ہو گیا، اس کا مطمئن وہ نہ ہوا، وہ گھوڑے سے اترا، اس وقت کاریں جی میں نہیں جاتی تھیں، رستے نہیں ہوتے تھے، وہ خود گھوڑے سے اترا، پینٹ اتاری، نکر پہنی ہوئی تھی، خود جا کے پانی میں اس نے پاؤں سے اس جگہ پتھر کو ٹٹولا، پھر مطمئن ہوا کہ ہاں واقعی یہ ریکارڈ صحیح ہے۔ تو ریکارڈ اس طرح درست ہوتے ہیں۔ آج ہمارے افسران صرف اور صرف یہ سمجھتے ہیں، یعنی کہ عام آدمی کے جو مسائل ہیں وہ بہت زیادہ گمبھیر ہو چکے ہیں، وہ اس لیے ہو چکے ہیں کہ افسران اپنے فرائض جو ان کے ہیں اس کے مطابق ادا نہیں کرتے۔ افسران آج کل صرف ایک ہی وہ تگ و دو میں رہتے ہیں کہ ہمارا کڑکا دھڑکا قائم رہے، ہمارا جہو جلال قائم رہے، اور ہمارے آگے کوئی پر نہ مارے، اور ایک جبر سے تو ایسا کر سکتے ہیں، لیکن لوگوں کو ساتھ ملا کے تو نہیں کر سکتے۔ جب لوگوں کے پاس بیٹھیں گے نہیں، لوگوں کے پاس جائیں گے نہیں، ان کو خبریں کیسے ملیں گی؟
کہ ایک آدمی نے دوسرے آدمی سے پوچھا کہ گورنمنٹ کیا ہوتی ہے؟ جی اس بندے نے جواب دیا گورنمنٹ وہ ہوتی ہے جو غور کرے. جی اب جو گورنمنٹ سنے گی نہیں غور کیسے کرے گی؟ بالکل اب کھلے کچہریاں لگا رہے ہیں سن رہے ہیں جی لیکن اس کا رزلٹ کوئی نہیں ہوتا. میں نے تجویز دی تھی کہ جو بھی کھلی کچہری لگائی جائے اس کا باقاعدہ ریکارڈ پبلش کیا جائے کہ اتنی دکھاتیں موصول ہوئی اتنے یہ حالات ہوئے ان کے مطابق پھر اگلی کچہری میں وہ بتایا جائے کہ فلاں درخواست کا یہ رزلٹ ہے فلاں آدمی کا یہ مطالبے کا یہ رزلٹ ہے یہ جو ہماری خرابی تھی محکمے کے اندر یا ریونیو ڈپارٹمنٹ کے اندر ہم نے یہ صحیح کیا ہے. تو ایسا تو ہوتا نہیں نشستن کوفتن برخاستن کر کے چلے گئے وہ معاملہ تو وہی کا وہی رہ گیا. اب جیسے میں آپ کو بتاؤں جی بڑے افسوس کی بات ہے جی چوکادہ مبارک قصبہ ہے جی مین لائن پہ واقع ہے جی لیا سے بڑی منڈی ہے کیونکہ وہ مین لائن پہ ہے. اس پورے شہر کی آج تک جمع بندی کسی نے نہیں بنائی. کتنی حکومتیں آئیں کتنی گئیں تمام پارٹیوں کی حکومتیں گزر گئی ہیں چوک اعظم کی جمع بندی نہیں بن سکی. کوئی اپنا حقوق کی پیروی نہیں کر سکتا اس کے پاس جب ریکارڈ ہی نہیں ہے تو کیسے وہ دعویٰ دائر کرے. وکیل کہتے ہیں لیٹسٹ ہائی کورٹ کا فیصلہ آ گیا ہے کہ مشترکہ کھاتے میں ایک آدمی کا نام بھی رہ جائے تو دعویٰ کرے. وہ بھائی اس کو لسٹ کہیں سے ملتی نہیں جمع بندی ہے نہیں تو وہ کیسے اپنی جزاد کی پیروی کرے. پھر پوری چوک ہاں پورے چوک اعظم کی کوئی جمع بندی نہیں ہے. یہ تو پھر وہی 1878 سے پہلے والا کام ہو گیا کہ کسی شخص کا ریکارڈ موجود نہیں ہے جس کے لاٹھی جو زبردستی قبضہ کر سکتے ہو قبضہ کیا بیٹھا ہے جس کا جو رگڑے میں آ گیا اس کا پرسان یار کوئی نہیں ہے. اسی طرح میں آپ کو مثال دوں ہمارے یہ تو حالات ہیں کہ ہمارے افسران پتہ نہیں کیا کرتے رہتے ہیں. استعمال اراضی ہوتی ہے جی اس میں بھی یہی ہوتا ہے کہ ہر شخص کو اس کے حقوق کے مطابق جگہ دی جائے جو اس سے زائد ہے وہ لے کے ان لوگوں کو دی جائے جن کو کسی نے قبضہ نہیں کرنے دیا یا اس کا حق تلف ہوا ہے. کئی مواضعات ایسے ہیں جن کو 20-25 سال ہو گئے ہیں ابھی تک ان کی استعمال مکمل نہیں ہوئی. جیسے ہمارے علاقے میں ایک لوہانت نشیب ہے چھوٹا سا موضوع ہے اتنا بڑا موضوع نہیں ہے. لوہانت نشیب کی استعمال 20-25 سال سے آج تک مکمل نہیں ہو سکی نویں کوٹ کی نہیں ہو سکی اور بہت سارے مواضعات ہیں کہ 20-20 سال 25-25 سال. اب ہم حکومتی حالات دیکھیں کسی نے یہ نہیں پوچھا کہ بھائی اتنے عرصے سے یہ کیوں پڑھنے چلے آ رہے ہیں. ہمارا حال تو یہ ہے کہ لیکن ذرا سی تھوڑی کوئی فرق ہو جائے تو کار سرکار میں مداخلت کا پرچہ ہو جاتا ہے. کوئی بندہ ذکر کرنے کو نہیں. اسی لیے پیکا ایکٹ تو مزید ان لوگوں کو دبا دے گا. افسران جو ہیں یا غلط کام میں نے یہ نہیں کہا کہ تمام افسران تمام ملازمین ایک جیسے ہیں. اللہ تعالیٰ نے انسان کی 5 انگلیاں ہی برابر نہیں کی. اسی طرح انسان بھی ایک جیسے نہیں ہے کوئی بے وطن بھی ہیں فرد شناس بھی ہیں لیکن اکثریت یہ ہے کہ وہی میں پھر رپیٹ کروں گا کہ ان کے شان میں ذرا سی گستاخی ہو جائے قانون کو پس پچھ ڈال کے اس بندے کو رگڑ کے رکھ دیتے ہیں. وہ بھائی قانون پہ عمل کرانے کے لیے رگڑا کیوں نہیں لگاتے؟ اس کا مقصد ہے وہ قانون پہ خود عمل نہیں کرنا چاہتے. تو قانون بنانا آسان ہے لیکن اس پہ عمل کرنا مشکل ہے. جب تک قانون پہ عمل نہیں ہوگا یہ کوئی ایکٹ کامیاب نہیں ہوں گے کوئی قوانین کامیاب نہیں ہوں گے. ریونیو میں جتنی مشکلات عوام کو پیش آ رہی ہیں تو اس کو گورنمنٹ کو توجہ دینی چاہیے پوچھنا چاہیے بھائی اتنے عرصے سے اتنے مواضعات کیوں بننے گئے. آج اتنا شہر بڑھ گیا چوک اعظم سب سے بڑی منڈی ہے ضلع کی بھائی اس کی جمع بندی کیوں نہیں بنائی گئی؟ کیا کر رہے ہیں ہمارے ڈپٹی کمشنر صاحبان؟ یہ نہیں کہ موجودہ کتنے ڈپٹی کمشنر آئے گئے کتنے ایم پی ایم ایل اے آئے گئے منسٹر آئے گئے کسی نے توجہ نہیں دی بھائی یہ مظلوموں کا حق جو ہے غصب ہوا ہے تو اس کی جمع بندی مرتب کریں تاکہ لوگ اپنے حقوق حاصل کریں. خان صاحب نے بہت بڑا مسئلہ یہ جو ہے نا یہ اجاگر کیا ہے کہ جناب چوک اعظم جو ہے جس کا جو ہم چاہتے ہیں کہ وہ تحصیل بنے وہ ضلع بنے اس کی صورتحال یہ ہے کہ اس کی ابھی جمع بندی بھی نہیں ہوئی. تو یہ وزیر اعلیٰ صاحبہ جو ہے ماشاءاللہ بہت سپیڈ سے ورک کر رہی ہیں اور بڑا اچھا کام کر رہی ہیں. تو خان صاحب کی یہ بات درست ہے کہ یہ ریونیو کی طرف جو ہے نا یہ جو محکمہ ہے اس پر بھی ان کی توجہ ہونی چاہیے. اور اسی طرح جو ہے نا یہ سر جو
जाली किस्म की जो कॉलोनियां बन रही हैं, वो जितने जो एग्रीकल्चर रकबे हैं और उनको कमर्शियल बनाकर जो है वो लोगों को धोखा दिया जा रहा है, फ्रॉड किया जा रहा है, अरबों और खरबों रुपए कमाए जा रहे हैं और वो गरीबों का इस्तेसाल किया जाता है। आपका क्या ख्याल है सर कि इस पर भी कुछ गवर्नमेंट को सोचना चाहिए सर? राणा साहब, जिस हिसाब से आबादी बढ़ रही है जी और कॉलोनियां बनाई जा रही हैं, अगर यही रवैश चलती रही तो जराई जमीन खत्म हो जाएगी। अब लोग कॉलोनियां सिर्फ बैठने के लिए जगह नहीं लेते, कारोबार करने के लिए 10-10, 20-20 प्लाट लेके रख लेते हैं, जब महंगे होंगे बेचेंगे। वो जब वो बेचेंगे पता नहीं कितनी मुद्दत बाद वहां कॉलोनी आबाद होगी, जराई पैदावार तो खत्म हो गई। तो जराई पैदावार को मुकद्दम रखना हमारे लिए इंतहाई जरूरी है, क्योंकि हमारा जराई मुल्क है। हम जराई मुल्क होते हुए अपनी चीनी अपनी जरूरत के मुताबिक पैदा ना कर सकें, गंदम पैदा ना कर सकें, और जो हाल अब काश्तकार का हो रहा है, सब्जी उसकी नहीं बिकती, गंदम उसकी नहीं बिकती, गन्ना है तो उसका इस साल क्योंकि पैदावार कम है उसको रेट मिल रहा है, अगर पैदावार गन्ने की ज्यादा हो तो उसको रेट ही सही नहीं मिलता, उसकी कोई पुछाने हाल ही नहीं होता। तमाम संतों के लिए तो मराद का ऐलान किया जाता है। तो कम अज कम ये भी सोचा जाए, ये भी एक इंडस्ट्री है कि इसको तो नाकाम होने से बचाया जाए, इसकी हिफाजत की जाए। जी बिल्कुल ठीक है, आपने बहुत अच्छा यानी आपने तो सही तवज्जो मरकूज कराई है सर। यही मैं आज कर रहा था, क्या वो मार्च जो है वो आ रहा है, उसमें जो है मार्च अप्रैल के अंदर जो है अब वो बजट जो है ये भी देना चाह रहे हैं रियासत हमारी, खास तौर पर जो है ना हमारा सूबा पंजाब जो है उसने भी बजट देना है। तो ये लिया तोसा पुल का जो प्रोसेस है ये सर जो है बहुत अच्छे से रुका हुआ है, और ये जो है अप्रोच रोड खास तौर पर जो है इसका आपके ख्याल के मुताबिक क्या ये सिर्फ जबानी कलामी बातें हो रही हैं, क्या ये कि सीधे से ये हमें लिया डिवीजन बनाने के लिए या मेडिकल कॉलेज के लिए या ये लिया तोसा पुल के लिए कोई आपको उम्मीद नजर आ रही है कि ये हुकूमत जो है हमें कोई बजट देगी सर? गुजारिश है राणा साहब, अवाम के मुतालबात तो इतने होते हैं जी कि पूरे पाकिस्तान का बजट दे दिया जाए, पूरे नहीं होते। लेकिन देखना यह होता है, प्रायोरिटी लगानी पड़ती है कि किस चीज की फौरी जरूरत है। हम इतना बजट दे सकते हैं, वो बजट वो पैसा उस जगह पे लगाएं, उस स्कीम पे लगाएं जो अवाम के लिए सहूलत मुहैया करे, अवाम को हकूक दिलाए, अवाम की जितनी मुश्किलात हैं उसको दूर करे। अब फरवरी में मरकजी बजट बन जाता है जी, उसके बाद प्रिंटिंग के लिए चला जाता है गवर्नमेंट प्रिंटिंग प्रेस के पास, पता नहीं कितने हजारों किताबें छपती हैं, फिर बजट पास होता है। हमारा जो लिया तोसा पुल है आपके सामने है जी 2021 से आज तक इसको बजट में 1 रुपया भी नहीं मिला। जी, बहुत अफसोस है। पूरी दुनिया में ये कानून है, पाकिस्तान में भी ये है, रिवाज भी है कि जो स्कीम शुरू हो, जिसको ऑन गोइंग स्कीम कहते हैं या चलती स्कीम कहते हैं हम सादा जबान में, तो उसकी तकमील पहले होती है, यानी जो प्रोजेक्ट जो है चल रहे होते हैं, ताकि उस पे जो पैसा लग चुका है उसको मुकम्मल किया जाए, ताकि उसके फवायद हासिल हों, अवाम को फवायद हासिल हों, हुकूमत उनसे फायदा हासिल करे। ये ऐसा नहीं कि एक मंसूबे को शुरू किया जाए, उस पे आधा बार काम करके उसको छोड़ दो, फिर आप किसी और तरफ चले जाओ। तो इस तरह तमाम मंसूबे नाकाम रहेंगे, अवाम पिसती रहेगी, किसी को सहूलत नहीं मिलेगी। अब जो लिया है जी, ये ऐसी जगह पे वाक़ है कि जहां से जो सड़क निकलेगी वो बलूचिस्तान में जाएगी, लिया तोसा पुल को क्रॉस करके इंडस हाईवे और MM रोड को मिलाएगी। MM रोड मिलाती सड़क निकलती है जो शोरकोट जाएगी, वो मोटरवे को मिलाएगी, यही सीधी सड़क आगे बलूचिस्तान में जाती है। बलूचिस्तान से आमद रफ्त में एक साइड पे 5 से 6 घंटे यहाँ से फासला कम हो जाएगा। फिर ये चौड़ाई बहुत, जहाँ पहाड़ की ऊंचाई बहुत कम है, यहाँ मोटरवे भी बन जाती है, लेकिन जो हमारी पुरानी सड़क है अपना बलूचिस्तान वाली, फोर्ट मंदरू वाली,
उस पे पहाड़ को खोदा नहीं जा सकता, ज्यादा खोदते हैं तो ऊपर से पहाड़ गिर पड़ता है, इसलिए बड़ी रोड वहां नहीं बनाई जा सकती। फिर दिफाई नुकता नजर से जैसे हालात खराब हैं, अफगानिस्तान के साथ हमारे हालात बजट वक्त खराब हो जाते हैं, इंडिया के साथ खराब हो जाते हैं। अब हमने अपनी मिलिट्री को एक किनारे से दूसरे तरफ ले जाना है, मशरक से मगरब की तरफ आना है, तो वो रास्ता शार्ट होना चाहिए ताकि हमारे जो इमदाद है फौजी एक दूसरे की तरफ जल्दी से जल्दी पहुंच सके। उसका वह रास्ता चाहिए लिया, कि लिया के जरिए जो रास्ता है 5 से 6 घंटे एक तरफ का कम बच जाता है टाइम, और उसका पेट्रोल बचता है, उसके वक्त बचता है। बलूचिस्तान से जो चीजें जहां आएंगी पंजाब में वो हमें सस्ती मिलेंगी, हमारा माल जो पंजाब में जाएगा वहां जाके महंगा बिकेगा। तो इसलिए ऐसी जरूरतों को ऐसे चीज को मद्देनजर रखना चाहिए। जैसे चौकाज़म मेन रोड पे है जी, तो उसकी अहमियत ज्यादा है, वहां कारोबार बहुत ज्यादा है। अगर लिया इसी तरह जब ये पुल चालू होगी मेन रोड पे आ जाएगा, इतना कारोबार बढ़ेगा तस्वर नहीं किया जा सकता, लाखों लोगों को रोजगार मिलेगा। अब जब रोजगार के वसाइल पैदा नहीं करेंगे तो बेरोजगार कैसे रोजगार हासिल करेंगे? हम बेरोजगारों के लिए वसाइल तो बनाते नहीं, कहते हैं नौकरी देंगे, नौकरी कैसे देंगे जब वसाइल ही हमारे पास नहीं होंगे। जब यहाँ ये सड़क शोरकोट से लेकर बलूचिस्तान तक दोनों तरफ आबादी होगी, दुकानें होंगी, इंडस्ट्री होगी, कितने लोग रोजगार हासिल करेंगे लाखों की तादाद में। फिर लिया को डिवीजन बनाने का ख्वाब जो हम देख रहे हैं, हम कोशिश कर रहे हैं, उसके लिए एक जरूरत है कि आप उतनी आबादी मुहैया करें, आप उतने वसाइल मुहैया करें कि वहां कितने टैक्स इकट्ठे होते हैं, वहां कितनी आमदनी होती है, ताकि उसको डिवीजन का दर्जा दिया जाए। जब हालात ही पैदा हम नहीं करते, हम कहते हैं डिवीजन बनाओ, और पहले वो हालात साजगार बनाओ जिसके लिए डिवीजन बनाने के लिए वसाइल पैदा हों, हालात पैदा हों। हमारे पास एक लिया को मेन रोड पे लाने के लिए एक ही जरिया है कि लिया तौसा पुल को फौरी तौर पे मुकम्मल किया जाए, ताकि ये ट्रैफिक चले और यहाँ आमदनी हो, जहाँ लोग आए, बाहर से लोग आए, इन्वेस्टमेंट करें, लोगों को रोजगार मिले। इस तरफ तो हम सोचते नहीं है, हम परवाह ही नहीं करते। 5 साल हो गए, एक मनसूबा पेंडिंग है, उसकी किसी ने आज तक पुरसान हाल ही नहीं है, किसी ने तवज्जो नहीं दी। मैंने अक्सर नून लोग लीगों को कहा है, वह अल्लाह के बंदे ये तुम्हारा मनसूबा है, ये मनसूबा असल में मियां नवाज शरीफ ने अपनी वजारत उज़्मा के दौरान पास किया था। पीर सकलैन शाह साहब की तहरीक पे मारिजाद अहमद अतलाना या नून लीगी जो कैदीन थे, मियां साहब बतौर वजीर आजम लिया तशरीफ लाए। डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स में उन्होंने बाकायदा संग बुनियाद रखा लिया तौसा पुल का, उस वक्त काम शुरू हो गया। फिर नून की हुकूमत चली गई, पीटीआई की हुकूमत आ गई, उन्होंने भी काम जारी रखा। ये नहीं मैं नहीं कहता कि हकीकत को मैं नजरअंदाज करूं, नहीं, उन्होंने जो नून लीग खर्च कर चुकी थी उससे ज्यादा फंड दिया, पुल मुकम्मल हो गई। अब अप्रोच रोड बननी थी, उसके लिए फंड जो खत्म हुए वो आज तक हमें नहीं मिल रहे। मैंने इस्लामाबाद से मालूम किया वजह क्या, उन्होंने कहा है कि एनएचए ने आज तक इन 3-4 बजट जो गुजरे हैं मुतालबा ही नहीं किया कि लिया तौसा पुल के लिए हमें फंड दिया जाए। वो हमारे एमपी एमएलए किस लिए हैं, हमारे जो प्रधानमंत्री जमातों के हैं वो किस लिए हैं? इसलिए तो नहीं है कि हम सदर हैं, हम ये हैं, हम वो हैं। कोई भाई आवाम को सहूलत दो, अपनी जमात के लिए प्रचार करो, लोगों को सहूलत दो, अपने साथ मिलाओ। एक मनसूबा 5 साल से पेंडिंग पड़ा है, उसकी तरफ इनकी तवज्जो ही नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल, खान साहब की बात बिल्कुल दुरुस्त है सर, कि ये बात जब तक हमारा ये जो लिया तौसा पुल है जब तक ये चालू नहीं होता उस वक्त तक जो है ना असबाब जो है हमारे जिला लिया की तरक्की के वो बेहतर नहीं होते। लिहाजा पहले ये से भी चलाया जाए, मेडिकल कॉलेज भी दिया जाए, फिर डिवीजन भी बनाया जाए, और फिर डिवीजन के बाद फिर जो है इसका सूबाई जो हेडक्वार्टर ये रहा है वो भी किसी वक्त जो है ना वो भी बहाल होगा। लेकिन पहली बात ये बिल्कुल खान साहब की बात दुरुस्त है कि सबसे पहले जो है ना हमारा ये लिया तौसा पुल जो है इसको चालू किया जाए, और इसका फंड जो है अरबाब अख्तियार को जो है ये कम अज कम सोचना चाहिए। ये हमारे ये बहुत यानी कि मसला जो है हमारा ये सुलझते हुए मसाइल में से है, इसे हल होना चाहिए।
تو خان صاحب ہمارا جو پروگرام ہے اس کا وقت جو ہے اب وہ اختتام کی طرف جا رہا ہے. آپ مختصر طور پر جو ہے آج کے اس پروگرام میں آپ یعنی عوام کو کیا میسج دینا چاہیں گے کہ اب ہم اپنے مسائل کے حل کے لیے ہمیں عوام کو کیا کرنا چاہیے؟ جناب رانا صاحب، میں یہ گزارش کروں گا، ہر بندہ جی یہ سوچ لے کہ میں پاکستانی ہوں، پھر پیپل پارٹی ہوں، پھر پی ٹی آئی ہوں، جی پھر نون لیگ ہوں. ملک اور قوم کے لیے جب تک ہم نہیں سوچیں گے ہمارا ملک ترقی نہیں کر سکتا. جی سوچ جب ہماری بدلے گی تو پھر ہم کامیابیاں حاصل کریں گے. ہمیں تعصب کو ختم کرنا چاہیے، ہمیں جگہگت اتفاق اتحاد پیدا کرنا چاہیے، ہمیں ملک اور قوم کی بہتری کے لیے سوچنا چاہیے. عوام، عوامی نمائندے یہ سمجھ لیں کہ پاکستان ہے تو ہم ہیں. خدا نہ خواستہ پاکستان کو کچھ نہ ہو، کچھ ہو گیا تو ہمارا کچھ بھی نہیں ہوگا. اور پھر یہ ملک ہم نے کچھ جنگیں لڑ کے حاصل کیا تھا؟ کسی جہاں ہماری کوئی فوج تھی اس وقت ہم نے حاصل کیا تھا؟ صرف اور صرف قائد اعظم صاحب کی پالیسی تھی کہ انہوں نے عوام کو اپنے ساتھ ملایا. ساتھ عوام کس لیے ملی، کس لیے اس کے پیچھے چلی؟ کہ عوام کو اعتماد تھا یہ ہمارا لیڈر دیانتدار ہے، یہ لیڈر پاکستان بنانے کے لیے بہتر کام کر رہا ہے. عوام بھی اس کے پیچھے لگ گئی. جب انگریز نے دیکھا کہ تمام مسلمان آپ علیحدہ ملک چاہتے ہیں، ہمارے بہت سارے مسلمان تھے جو کہتے تھے نہیں پاکستان علیحدہ نہیں بننا چاہیے، صرف انڈیا ہونا چاہیے، انگریز نکل جائے. وہ انڈیا ہوتا تو ہماری حالت کیا ہوتی؟ یہی ہوتی. اب پردھان بنے ہوئے ہیں، کوئی بننے تو تھا جہاں ہندو راج ہوتا. تو اللہ کے بندے جب تک وہ حالات پیدا نہیں کرو گے، عوام کو ساتھ نہیں ملاؤ گے، آپ کوئی ترقی نہیں کر سکتے، کوئی جنگ نہیں جیت سکتے، کوئی پروگرام نہیں کر سکتے، امن امان قائم نہیں کر سکتے. ایسی پالیسیاں بنائے حکومت کہ عوام کا اعتماد حاصل کرے. بد اعتمادی میں تباہی ہے. ہر گھر میں اگر بد اعتمادی ہو تو وہ گھر بھی تباہ ہو جاتا ہے. تو اس لیے عوام کو اپنی حکومت سے، اپنے نمائندوں سے دیانتداری سے اپنے مسائل بیان کرنے چاہیے. حکومتوں کو دیانتداری سے اپنی رعایت سمجھتے ہوئے اپنی عوام کو، وہ تو کہتے ہیں سپریم ہے عوام، وہ سپریم کو سپریم تو سمجھو، اس کو جو بنیادی حقائق ہیں وہ تو دو. تو سپریم ایسے آپ کے مفاد کے لیے سپریم ہے، بس ووٹ دیے آپ لوگ حکومت میں چلے گئے اور سپریم عوام ہے. سپریم تو آپ ہیں جو حکومت میں چلے جاتے ہیں، عوام کو پوچھتے نہیں ہیں. جی بالکل خان صاحب، بالکل یہ بڑے آج بڑی گرم یعنی لہجے سے بات کر رہے تھے. اور ان کی بات میں جو ہے نا یہ جو سمجھے حقیقت ہے کہ عوام جو ہے اس کو اعتماد میں لیے بغیر کوئی بھی پالیسی، کوئی بھی قانون جو ہے وہ کامیاب نہیں ہوتا. لہذا ہمارے ارباب اختیار کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ عوام کے جو مسائل ہیں وہ عوام کے ساتھ مل کر ہی حل کیے جا سکتے ہیں. اور ہمارے جو پالیسیاں ہیں، ہمارے جو یہاں قانون ہیں، یہ سارے نہیں ہے. جہاں تک آپ نے دیکھا کہ ہمارا جو چوک عزم ہے خان صاحب کے بقول کہ اس کی جمع بندی تک نہیں ہوئی، تو اتنے بڑے مسائل گمبھیر ہیں، عام آدمی کے اتنے مسائل ہیں، تو ان پر جو ہے ارباب اختیار کو سوچنا چاہیے. تو ہمارا جو ہے یہ پروگرام جو ہے اس کا وقت ختم ہونے پر ہے، اس لیے میں اب جناب آخر میں پھر دوبارہ جناب خان صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ خان صاحب جو ہے ہمیں جو ہے نا وہ اپنا قیمتی وقت میں سے ہمیں کم وقت دیتے ہیں. اسی طرح میرے محترم جو ہیں وہ عبد الرحمان فریدی صاحب جو ہیں وہ پروڈیوسر ہے جو ہمیں یہ ماحول مہیا کرتے ہیں. تو میں ان کا انتہائی میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، بہت مشکور ہوں کہ وہ ہمیں جو ہے وہ ایک وقت دیتے ہیں. اور میں خاص طور پر اپنے ان تمام دوستوں کا، انہیں اپنا تمام ان ساتھیوں کا اور ان دیکھنے والوں کا، سننے والوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور میں ان کی محبتوں کو سلام پیش کرتا ہوں کہ ہزاروں کی تعداد میں وہ ہمیں لائک بھی کرتے ہیں، کمنٹس بھی کرتے ہیں اور ہمارے پروگرام کو پسند بھی فرماتے ہیں. میں ان کا بھی بہت زیادہ شکر ادا کرتا ہوں. اور ان کے لیے خاص طور پر میں اپنے دوستوں کو میں عرض کروں گا کہ آپ اپنا خیال رکھیے گا. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. والسلام.